مردم شماری کے تازہ ترین نتائج کے مطابق کراچی شہر کی آبادی 1,49,10,352 نفوس پر مشتمل ہے۔ 1998 میں کراچی شہر کی آبادی 93,39,023 تھی۔ کراچی اب بھی ملک کا سب سے بڑا شہر ہے۔ لاہور کی آبادی 1,11,26,285 ہو چکی۔ 1998 میں لاہور شہر کی آبادی 51,43,495 تھی۔ لاہور اب بھی ملک کا دوسرا بڑا شہر ہے۔ فیصل آباد ملک کا آبادی کے لحاظ سے تیسرا بڑا شہر ہے۔ فیصل آباد کی آبادی 32,03,846 ہو گئی ہے۔ 1998 میں فیصل آباد کی آبادی 20,08,861 تھی۔ راولپنڈی شہر کی آبادی 20,98,231 ہو گئی ہے۔ 1998 میں راولپنڈی کی آبادی 4,09,786 تھی۔ راولپنڈی شہر کی آبادی کے لحاظ سے ملک کا چوتھا بڑا شہر ہے۔ گجرانوالہ شہر آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا پانچواں بڑا شہر ہے، جس کی آبادی 20,27,001 نفوس پر مشتمل ہے۔ 1998 میں گجرانوالہ کی آبادی 11,32,509 تھی۔ پشاور کی آبادی 19,70,042 افراد پر مشتمل ہے۔ 1998 میں پشاور کی آبادی 9,82,816 تھی۔ پشاور شہری آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا چھٹا بڑا شہر ہے۔ ملتان آبادی کے لحاظ سے ملک کا ساتواں بڑا شہر ہے، جس کی آبادی 18,71,843 ہو گئی ہے۔ 1998 میں ملتان کی آبادی 11,97,348 تھی۔ حیدرآباد شہر کی آبادی 17,32,693 ہو گئی ہے۔ 1998 میں حیدرآباد شہر کی آبادی 11,66,894 تھی۔ حیدرآباد آبادی کے لحاظ سے ملک کا آٹھواں بڑا شہر ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد آبادی کے لحاظ سے ملک کا نواں بڑا شہر ہے، جس کی آبادی 10,14,825 ہے۔ 1998 میں اسلام آباد شہر کی آبادی 5,29,180 تھی۔ کوئٹہ آبادی کے لحاظ سے ملک کا دسواں بڑا شہر ہے، جس کی آبادی 10,01,205 افراد پر مشتمل ہے۔ 1998 میں کوئٹہ کی آبادی 5,65,137 تھی۔